अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में आज हम आपको दो बड़ी खबरें देंगे। एक तो पीटीआई और अब इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नामजद हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात बैकडोर शुरू हुए हैं, उसकी आपको ज़रा अंदर की कहानी बताएंगे कि वो क्या सब कुछ उधर डेवलपमेंट्स हैं। इसके अलावा आपको एक और जो बड़ी खबर देंगे वो गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने कराची का दौरा किया है और वहाँ पर उन्होंने कुछ ताजरों से, बिजनेसमैन से मुलाकात की है, बड़े बिजनेसमैन से। और उसमें क्या गुफ्तगू हुई, क्या सब कुछ हुआ, वो आपको बताएंगे। जनरल आसिम मुनीर ने क्या बड़ी बातें की उन्होंने, वो भी आपको बताएंगे। और ज़रा जो आर्मी चीफ साहब ने जो बातें की उसका ज़रा, जिन बिजनेसमैनों से ज़रा बातें कर रहे थे वो, उन ज़रा बातों का भी ज़रा हक़ाइक़ की रोशनी में जायज़ा लेंगे और फैक्ट्स के साथ जायज़ा लेंगे, ठीक है, हवा में जायज़ा नहीं लेंगे। तो ये ज़रा आपको हम बताते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहीं से आगाज़ लेते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब कल कराची के दौरे पर गए हुए थे। आपको पता है कराची में आइडियाज़ 2024 जो पाकिस्तान की एक दफ़ाई हथियारों की नुमाइश होती है, उसकी एक वहाँ पे कराची में बहुत बड़ी एक्सपो होती है। तो वहाँ पर आर्मी चीफ साहब गए हुए थे और उन्होंने वहाँ पर दौरा किया, स्टॉल्स का, पाकिस्तान के भी हथियार देखे, दीगर जो दोस्त ममालिक भी वहाँ पर अपने अपने हथियारों की नुमाइश के लिए आए हुए हैं, तो वो भी उन्होंने लिया। उसके बाद शाम को उन्होंने कराची में जो बिजनेसमैन थे बड़े, उनसे उन्होंने मुलाकात की। और बिजनेसमैन से जो मुलाकात उन्होंने की, हम आपको नाम भी बता देते हैं, ठीक है, ताकि आपको मालूम हो कि कौन कौन से बिजनेसमैन से। तकरीबन 20 के करीब वहाँ पर पाकिस्तान के बड़े बिजनेसमैन, सनतकार, इन्वेस्टर मौजूद थे। इसमें अकील करीम ढेडी साहब थे, आरिफ हबीब साहब थे, जावेद बिलवानी साहब थे, जाहिद हुसैन साहब थे, साकिब फ़याज़ मगो साहब थे, हनीफ गोहर साहब थे। ये कुछ बड़े बड़े नाम थे, मतलब बाकी भी कुल कहते हैं 20 के करीब लोग थे, जिनमें एक्सपोर्टर, इन्वेस्टर और जैसे कहते हैं सनतकार और वगैरह वगैरह मुख्तलिफ शोबों के बड़े बड़े नाम थे। और यहाँ पर ये एक तवील सेशन था जिसमें जो अकील करीम ढेडी थे, पिछली दफ़ा भी अकील करीम ढेडी यही कर रहे थे और इस दफ़ा भी यही कर रहे थे, जो कि बहुत बड़े स्टॉक एक्सचेंज के प्लेयर भी हैं और फ़ौज के बहुत करीब भी हैं। जब इवन के टीएलपी से जो गेम तय करनी थी जनरल बाजवा ने, तो उन्होंने जब डेड लॉक हो गया तो अकील करीम ढेडी को ही बुलवाया था। और ये मुफ्ती मुनीब और वो सलानी ट्रस्ट वाले को लेके आए थे और फिर उन्होंने जाके वो डील वगैरह की। और हमने अपनी जो पुलिस वाली, जो हमारी माओं हैं, उनके जो पुलिस वाले बेटे शहीद किए थे, टीएलपी ने, हमने सबका खून बेचा टीएलपी को और हमने रियासत सरेंडर कर दी थी, थैंक्स टू अकील करीम ढेडी। तो अकील करीम ढेडी साहब स्टॉक मार्केट के बहुत बड़े प्लेयर हैं और अरबों में खेलते हैं और फ़ौज के बहुत करीब हैं। फ़ौज अगर कहे कि फ़लाँ टीवी चैनल को संभाल लो तो वो भी संभाल लेते हैं, वो कहें कि जी फ़लाँ पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग दे दो तो वो भी दे देंगे। और जो इवन के कई बड़े बड़े एंकर जो फ़ौज की टाउटी करते हैं, उन्होंने भी अगर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करनी हो तो, और पैसा अपना घुमा के ब्लैक मनी वाइट करना हो या करोड़ों को अरबों बनाना हो, तो वो अकील करीम ढेडी उनके लिए हर वक्त मुयस्सर रहते हैं। तो अकील करीम ढेडी पिछली दफ़ा भी जब आर्मी चीफ गए थे तो ये मॉडरेटर बन गए थे, ये सवाल ले रहे थे, माइक इधर उधर बांट रहे थे बिजनेसमैनों से, जो कोई अगर सवाल करना की हिम्मत कर रहा था। सवाल क्या होता है, इधर खुशामदी होती है। तो इस दफ़ा भी अकील करीम ढेडी यही काम ही कर रहे थे। तो अब वहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने कुछ बातें की जो बड़ी ही सिग्निफिकेंट और अहम थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है इस वक्त मुल्क अगर देखा जाए तो वही चला रहे हैं अमली तौर पे,
باقی سیاستدان تو اس وقت نو باڈیز ہیں. لائک اگر آپ کہیں گے وزیر اعظم شہباز شریف ہے تو آپ کی اپنی بھی حیثیت چھوٹ جائے گی. کوئی ان کو اب نہیں مانتا کہ ہی از سم باڈی ڈیسیجن میکر اور ایون اے پرائم منسٹر. نہ پاکستان میں مانتا ہے نہ پاکستان سے باہر کوئی مانتا ہے. اور پاکستان سے باہر میری مراد اوورسیز پاکستانی نہیں ہے, میری مراد اوور دنیا کے جو لیڈرز ہیں ان کی جو لائک دے ڈونٹ ایکسیپٹ ہم ایز اے چیف ایگزیکٹو. وہ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے یہ ایک پروکسی ہے, بٹھایا ہوا ہے انہوں نے تو بس ٹھیک ہے لگا رہتا ہے. جو ہم نے اصل ڈیل کرنی ہے ہمیں راولپنڈی ہی جانا ہوتا ہے. اس لیے جو بھی بیرونی وفدار ہے وہ اس وقت راولپنڈی جا کے حتمی باتیں طے کر رہا ہے. شہباز شریف صاحب کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ان کی حکومت کی کوئی حیثیت نہیں ہے, یہ ارریلیونٹ لوگ ہیں. تو اینی وے آرمی چیف صاحب نے یہاں پر خطاب میں بڑی اہم باتیں کی, اور ایک تو انہوں نے کہا جی کہ میں نے گزشتہ نشست میں بھی ٹھیک ہے آپ کو کہا تھا کہ مایوسی مسلمان کے لیے حرام ہے. ٹھیک ہے, اور آرمی چیف صاحب نے کہا جی کہ مجھے پاکستان کے روشن اور مستحکم مستقبل پر کامل یقین ہے. ٹھیک ہے, 1 سال پہلے چھائے ہوئے مایوسی کے بادل چھٹ چکے ہیں. ٹھیک ہے, اور مایوسی اور ڈیفالٹ کی باتیں کرنے والے آج کہاں پر ہیں, کدھر ہیں, ان کو ڈھونڈیں ذرا. انہوں نے کہا کہ جو لوگ کہتے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا ہے, مایوسی کی باتیں کرتے تھے, کیا ان کو اب جواب دہ نہیں ٹھہرانا چاہیے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی چیز بشمول سیاست ملک سے مقدم نہیں ہوتی. ہم سب کو ذاتی مفاد پر پاکستان کو ترجیح دینی چاہیے, یہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا. پھر انہوں نے کہا یاد رکھیں پاکستان کے علاوہ ہماری کوئی شناخت نہیں ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ آج پاکستان کی معیشت کے تمام اشاریے مثبت ہیں, اگلے برس تک انشاءاللہ مزید بہتر ہو جائیں گے. صرف پاکستانی ہی پاکستان کو بیل آؤٹ کے ذریعے معاشی استحکام دلا سکتے ہیں. انہوں نے بزنس مینوں سے کہا کہ آپ اپنا پیسہ لے کر پاکستان آئیں, عوام بھی کمائے اور ملک بھی ترقی کرے. جتنی بھی مشکلات ہوں اگر ہم مل کر کھڑے ہو جائیں تو کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ریاست ہوتی ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے, اور اس کی قدر آپ لیبیا, عراق اور فلسطین کے عوام سے پوچھیں. پھر آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی ڈیجیٹل سرحدوں کی حفاظت اور عوام کی ڈیجیٹل سیکیورٹی بھی ریاست کی ذمہ داری ہے. اب بات یہ ہے کہ آرمی چیف یہ جو باتیں کر رہے تھے, معذرت کے ساتھ پہلی بات تو یہ آئینی طور پہ مجھے نہیں معلوم کہاں پر ہے بنتا, میں آئین میں کوئی شک ڈھونڈنا چاہوں گا کہ اگر یہ ان کا دائرہ کار ہے کہ وہ یہ باتیں کریں اور یہ بتائیں. دوسری یہ ان کی گفتگو خالصتاً ایک ملٹری سولجر والی گفتگو تھی, اینڈ ہی از اے سولجر, ہی از اے آرمی چیف, فائن. ایسی باتیں وہ کمانڈرز اگر اپنے یونٹس میں اپنے آفیسرز سے, اپنے جوانوں سے کریں, ان کو موٹیویٹ کریں, ان کو یقین دلائیں کہ ہم کھڑے ہوں گے, ہم لڑیں گے, ہم جیتیں گے, میک سینس ہونی چاہیے. جو سپہ سالار ہوتے ہیں ان کا کام یہی ہوتا ہے اپنے افسران سپاہیوں کا مورال بلند رکھنا, اور ان کو یہ یقین دلائے رکھنا کہ ہم جیت رہے ہیں اور ہم جیتیں گے, کیونکہ اسی یقین کی بنیاد پر پھر فوجیں لڑتی ہیں. سو فیئر. لیکن معذرت کے ساتھ ملک جو 24-25 کروڑ کا ملک, وہ یوں نہیں چلتے, وہ یوں باتیں کہہ دینے سے نہیں بنتے. ٹھیک ہے, اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی ایون کہ سیاست پر بھی ملک کی مفاد مقدم ہونا چاہیے. پتہ نہیں کیوں ہمارے ملک میں ہمارے جرنیلوں کو لگتا ہے کہ سیاست کوئی بری چیز ہے. سیاست جسے کہتے ہیں نا وہ پیغمبروں کا شیوا مانی جاتی ہے کہ یہ لوگوں کو جوڑتی ہے, رستے نکالتی ہے,
وفاق کو مضبوط کرتی ہے، کیونکہ سیاستدانوں کی روٹس لوگوں میں ہوتی ہیں نیچے تک، ٹھیک ہے، کونسلر سے لے کے نیچے وہ پارٹی کے آفس بیریئرز ہوتے ہیں، وہ جڑے ہوئے ہوتے ہیں اور وہی ملک کو جوڑ کے رکھتے ہیں۔ جب آپ نے سیاستدانوں کو ارریلیونٹ اور سیاست کو گالی بنایا تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج بلوچستان میں تمام کے تمام سیاستدان، تمام کے تمام حکمران پولیٹیشین، تمام کے تمام سردار ارریلیونٹ ہو گئے۔ کے پی میں آج دیکھیے کیا حالات ہیں، کیونکہ آپ نے سیاست کو نہیں پنپنے دیا۔ ملک کی گورننس کے حالات دیکھیں کہ آج پاکستان میں اتنی تقسیم کیوں ہے؟ کیونکہ آپ نے ایسے گروپوں کو، ایسے ففتھ جنریشن وار کے نام پر آپ نے ایسے ٹرولز کھڑے کیے کہ انہوں نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا، اتنی تقسیم اور نفرت پھیلائی۔ آپ نے ایسی تنظیمیں نکالنی، ٹی ایل پی، دیگر، جنہوں نے ملک میں مذہبی منافرت کی وہ خوفناک بنیاد رکھی ہے کہ اس سے اب ریورسل ہی ممکن نہیں نظر آتا۔ آپ نے فرقہ واریت پیدا کی 80 کی دہائی میں، کیا اس کا نتیجہ نکلا آج ملک میں؟ طالبان، یہ وہ سب کچھ، کہاں سے یہ سارے ملیٹنٹس اور یہ انسپائریشنز آئیں؟ تو یہ سیاستدانوں نے یہ کام کبھی نہیں کیا۔ سیاستدان پھر بھی ایک یکجہتی کا ماحول پیدا کرتے ہیں۔ تو سیاست نہیں بری، سیاست ہونی چاہیے، سیاست ہی ملکی مفاد میں ہے، سیاست کے علاوہ کچھ بھی ملکی مفاد میں نہیں ہے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ذاتی مفاد پر ملک کے مفاد کو ترجیح دینی چاہیے۔ بالکل جناب منیر صاحب، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں اور یہی آپ سے بھی توقع ہم کر رہے ہیں۔ 2 سال تو گزر گئے ہیں، پتہ نہیں اگلے 3 سال میں آپ اپنے اس کہے پر سوچیں گے کہ نہیں۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ تمام معیشت کے اشاریے مثبت ہیں، ٹھیک ہے۔ میں آج ہی خرم حسین صاحب کا آرٹیکل پڑھ رہا تھا ڈان میں، انہوں نے کہا یار سٹیبلٹی اور ترقی میں فرق ہوتا ہے۔ سٹیبلٹی عارضی ہوتی ہے پاکستان میں ہمیشہ، جب بھی IMF پروگرام میں ہوتے ہیں وقتی طور پر سٹیبلٹی آتی ہے، پھر ہم بعد میں ریفارمز کرتے نہیں اور پھر سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے۔ تو ابھی بھی ہم ریفارمز نہیں کر پا رہے، نہ ہم ڈسکوز دیگر محکمے میں ہم کچھ کر پا رہے ہیں، نہ ہم فارن ریزروز کو کچھ بڑھانے کے لیے کوئی ایکسپورٹس بڑھا پا رہے ہیں۔ ایکسپورٹس ہماری کاٹن کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں ہے، کاٹن پروڈکٹس کے علاوہ جب تک ہم دیگر سیکٹرز میں بھی ایکسپورٹ سیکٹر نہیں بنیں گے تو پاکستان کی ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی، ٹھیک ہے۔ بجلی کا ہم نہیں مسئلہ حل کریں گے، تقسیم کار کمپنیوں کا، PIA جیسے جو قومی خزانے پر بوجھ ادارے ہیں ان کو پرائیویٹائز نہیں صحیح طرح سے کر پائیں گے، تو یہ سٹیبلٹی تو عارضی ہوگی۔ تو وہی بات ہے، یہ مثبت اشاریہ بتا رہے ہیں جی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اگر سرپلس میں بدل گیا، وہ اس لیے بدلا ہے کہ ہم نے امپورٹس کا گلا گھونٹ دیا اور اس کی وجہ سے ملک میں نہ تو بہتر چیزیں آ پا رہی ہیں، نہ ہی مہنگائی کمی ہو پئی ہے۔ تو یہ چیزیں سمجھ نہیں ہوں گی نا، اگر آج انفلیشن ریٹ کم آیا تو وہ بہت اس کا امپیکٹ عام آدمی تک ویسا نہیں پہنچا جیسا آپ سمجھتے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی پاکستانی جو بزنس مین ہے وہ صرف پاکستانی بزنس مین ہی پاکستان کو بیل آؤٹ کر سکتے ہیں، تو وہ پیسہ باہر سے لیں اور پاکستان میں لگائیں تاکہ وہ بھی کمائیں، پاکستانی بھی کمائیں اور ملک بہتر ہو۔ اب یہ بات اتنی سادہ نہیں ہے معذرت کے ساتھ۔ یہ جو پاکستانی بزنس مین ہے نا، ان سے زیادہ ظلم پاکستان کے ساتھ کسی نے نہیں کیا، اور وہ پتہ انہوں نے کیسے کیا ہے، آپ سنیے ذرا، ٹھیک ہے۔ آپ جب دیکھیں یہ بزنس مین کبھی ٹیکسٹائل انڈسٹری والے ایڈ دے رہے ہوں گے، ہائے لٹ گئے مر گئے، ہائے اتنا ٹیکس لگا دیا، ہائے گیس اتنی مہنگی کر دی، یہ کر دیا، ہمارے پلانٹ بند ہو رہے ہیں، اتنے ہزار لوگ بے روزگار ہو جائیں گے، سبسڈی لے کے بھاگ جائیں گے۔ کبھی یہ کہیں گے ایمنسٹی اسکیم دیں جی، اگر آپ کہہ رہے ہیں پاکستان میں پیسہ واپس لائیں، ہم کریں کاروبار، ہم انویسٹمنٹ کریں، تو آپ ایمنسٹی اسکیم دیں۔ ایمنسٹی اسکیم لیتے ہیں، کوئی ٹیکس نہیں دیتے، اپنے اربوں روپیہ کالا دھن سفید کرواتے ہیں اور پھر وہ پیسہ گھما کے جائز بنا کے باہر لے جاتے ہیں اور ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا۔
कितनी पिछले अगर आप 10 सालों में मियां नवाज शरीफ साहब के भी दौर से और फिर इमरान खान साहब के भी दौर और इस दौर में भी आप एमनेस्टी स्कीमें निकालने दी हैं हुकूमत ने, और कितना हज़ारों अरब रुपया उसमें वाइट हुआ है। और फिर आप देखेंगे उस हज़ारों अरब रुपए से कितनी हमारी सनत बढ़ी है, कितनी इन्वेस्टमेंट इन्होंने बढ़ाई है, इन्होंने अपने कारोबार में कितना इजाफा किया, और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स इन्होंने कितनी बढ़ाई। आप ज़रा मुझे देख के बता दें फिगर्स निकाल के। तो ये तो सारे फ्रॉडिंग हैं। आपको एक और चीज़ बताऊं, ये जो बिजनेसमैन है पाकिस्तान के, आप ज़रा देखिए कि ये जो मैं और आप हैं, जो मिडिल क्लास के लोग हैं, जो तनख्वाहदार तबका है, जो छोटा मोटा अपना करके कुछ कमाते हैं, ठीक है, हमारे में और इन बिजनेसमैनों में फ़र्क देखिए कि ये बिजनेसमैन कितनी अय्याशी की लाइफ गुजारते हैं, महलों में रहते हैं, पूरा साल बार बार जाके बाहर छुट्टियां गुजारते हैं, अरबों में खेलते हैं, ठीक है। मैं और आप लाखों में हज़ारों में कमाते हैं, ठीक है। और मैं और आप गुज़िश्ता साल हमने 368 अरब रुपया टैक्स दिया है, आपको पता है, गुज़िश्ता साल। और हमारे मुकाबले में इन बिजनेसमैनों ने 111 अरब रुपया सिर्फ टैक्स दिया, हमने 368 अरब रुपया टैक्स दिया है। और हमसे 257 अरब रुपए कम इन्होंने दिए, हमने इनसे 257 अरब रुपए ज़्यादा अपने टैक्सों में दिया। इन्होंने सिर्फ 111 अरब रुपए दिया, हमने 368 अरब रुपए, जो कि 232% हमारा टैक्स इनसे ज़्यादा हमने दिया हुआ मुल्क की खजाने को। फिर आप देखिए बिजनेसमैनों ने 30.6 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट्स की हैं गुज़िश्ता साल। 30.6 अरब डॉलर का पता है क्या मतलब है? इन लोगों ने, एक्सपोर्टर्स ने, तो अगर 30.6 अरब डॉलर को लगाएं तो ये कुछ हज़ारों अरब रुपए बन जाते हैं। और आपको पता है उसके ऊपर इन्होंने टैक्स कितना दिया? हज़ारों अरब रुपया कमा के इन्होंने टैक्स दिया सिर्फ 93.5 अरब रुपए, ठीक है। और मैंने और आपने कितना दिया? 368 अरब रुपए, ठीक है। फिर बात यहीं पर नहीं खत्म होती। इस साल मैं और आप 368 अरब रुपए से बढ़ के 450 अरब रुपए टैक्स देने जा रहे हैं। कितने? 450 अरब रुपया मैं और आप इस साल टैक्स देंगे। इनसे पूछिए ये कितना टैक्स देंगे। ताजरों पर हमने टैक्स लगाया, बड़ा भाग के हो जी हम ताजरों पर टैक्स लगाने जा रहे हैं। और ताजरों पे हमने कहा था जी 10 अरब रुपया हम पहले क्वार्टर में इकट्ठा करेंगे। आपको पता है कितना इकट्ठा हुआ? 17 लाख रुपए। उसके मुकाबले में हमने इस साल के पहले 3 माह में ताजरों ने 17 लाख रुपए दिया, हमने 111 अरब रुपया दे भी दिया टैक्स में पहले 3 माह में, ठीक है, जो 1550% ज़्यादा है ताजरों से, ठीक है। और ताजरों के अगर आप दूसरे टैक्सेस भी निकाल लें तो वो 6.7 अरब रुपये हैं। और हमारे 111 अरब रुपए सिर्फ 3 माह का हमने टैक्स दिया है, मैंने और आपने। और ये अभी वो टैक्स है जो हम अपनी तनख्वाह पर कटवा रहे हैं, जो हम अपनी आमदन पर कटवा रहे हैं। लेकिन जो हम ख़रीदारी करते हैं, ग्रॉसरी करते हैं, एक एक चीज़ के ऊपर, माचिस की डब्बिया से लेकर, दूध के डब्बे से लेकर, साबुन से लेकर, जो गैस के ऊपर हम टैक्सेस देते हैं, जो हम बिजली के ऊपर टैक्सेस देते हैं, जो हम एक एक चीज़ के ऊपर हम टैक्स देते हैं, वो इस 450 अरब रुपए में शुमार नहीं होगा। वो इसके अलावा है जो मैं और आप दे रहे हैं, ठीक है। स्कूल की फीसों पे हम बच्चों के अपने टैक्सेस देते हैं, दूध पर टैक्स देते हैं, खाने पीने की एक चीज़ के ऊपर टैक्स देते हैं। वो हमारी तनख्वाह में कटे हुए 450 अरब रुपए के अलावा है, ठीक है। और आर्मी चीफ साहब इन लुटेरे बिजनेसमैनों के साथ बैठ के मुल्की मईशत डिस्कस करते हैं, क्योंकि वजह यह है कि फ़ौज भी अब एक इशराफिया में आते हैं हमारे जर्नैल, और ये बिजनेसमैन भी इशराफिया में। और ये बिजनेसमैन
इनका भी कोई गुजारा नहीं फौज के बगैर, क्योंकि फौज अब सबसे बड़ा कॉरपोरेट सेक्टर है इस मुल्क का। सबसे बड़ा कॉरपोरेट किंग इस मुल्क का फौज है। चाहे आप कॉर्नफ्लावर से लेके आप गोश्त से लेके आप जिसे कहते हैं कोई भी इंडस्ट्री मुल्क की उठा लें, यूरिया, सीमेंट, हर एक में फौज है। बैंकिंग सेक्टर में अस्करी बैंक, हाउसिंग की सबसे बड़ी पाकिस्तान की प्लेयर फौज है डीएचए की सूरत में मुल्क भर में। अब तो बहावलपुर, मुल्तान के आमों के बाग काट के भी वहाँ पे इन्होंने डीएचए बना दिए। कोयटा में डीएचए, छोड़ते नहीं जगह कोई। अस्करी होम्स भरे जा रहे हैं। ठीक है, वो एक दफा वो जस्टिस जवाद खाजा ने कहा था कि चीफ जस्टिस होते पाकिस्तान के, उन्होंने कहा यार हमें लग रहा है कि लाहौर आप इंडिया से अमृतसर तक डीएचए का जगह मांग लोगे और इंडिया को कश्मीर तुम रख लो, हमें डीएचए लेके जाना है, बॉर्डर तक तो इंडिया के डीएचए ले गए लाहौर का। वो अयाज अमीर साहब ने अपने एक आर्टिकल में जुमला लिखा था कि फौज में कॉर्नर प्लाट को F-16 कहते हैं। इवन के वो शब्बर जैदी ने बताया, जो फॉर्मर चेयरमैन FBR थे, कि मैंने जब प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगाया तो उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा ने फ़ोन कर दिया कि यार वो हमारे फौजी बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी में फाइलें शाइलें बेचते हैं, उनका तो सारा कारोबार ये होता है, तो वो बड़ी कंप्लेंट कर रहे हैं, तुमने उनका कारोबार ठप कर दिया टैक्स लगा के, उनके पास ग्राहक नहीं आ रहा। तो और ये बिजनेसमैन क्योंकि दूसरे बड़े प्लेयर हैं फौज के बाद कारोबार में और तो कॉरपोरेट में, तो ये फिर कहते हैं कि फौज से बना के रखो वरना वो तो हमें खा जाएगी। तो फिर उनके कहने पर पॉलिटिकल पार्टीज में भी इन्वेस्ट करते हैं, हुकूमतें गिराने में भी इन्वेस्ट करते हैं, हुकूमतें बनवाने में भी इन्वेस्ट करते हैं, पैसा लगाते हैं, सियासी जमातों की कैंपेनों में पैसा लगाते हैं, एहतजाजी धरनों में पैसे लगाते हैं। अगर किसी हुकूमत को गिराना और धरने शुरू करवा दे फौज तो उसमें भी पैसे लगाएंगे। तो ये पूरा, अब इसमें आर्मी चीफ कहते हैं कि जो दहशत गर्द है इनके पीछे माफियाज हैं और ये और वो सब कुछ मुल्क के लिए चलता है। तो माजरत के साथ ये माफियाज तो यूं काम करते हैं कि किसी भी हुकूमत को डिस्टेबल करवाना हो, गिराना हो, तो फिर किसी बिजनेसमैन को आंख मारी, फलां पॉलिटिकल पार्टी को हमने धरने का कह दिया, तुम उस पर पैसे लगाओ। ये बताएं ना, क्यों नहीं हमें इंटेलिजेंस एजेंसियों ने हिसाब लेके दिया था कि ये टीएलपी के धरनों में खाने के पैसे कौन भेजता था? तो ये तो ना करें, फिर आप हमें कहें कि नहीं हमें लेक्चर दें आप, ठीक है वैसे। और फिर आर्मी चीफ साहब कहते हैं कि डिजिटल सरहदों की हिफाजत भी और आवाम की डिजिटल सिक्योरिटी भी रियासत की जिम्मेदारी है। माजरत के साथ नहीं होता ना। वो आज भी वो पाशा वालों को सुन रहा था, सॉफ्टवेयर हाउसेज वालों को, कि हम अगले 5 साल में 15 अरब डॉलर की आईटी एक्सपोर्ट्स का टारगेट किए बैठे थे, और अब हालत ये है कि जो हमारी मौजूदा है वो भी करोड़ों डॉलर नीचे जा रही है और हम फंसे में, और हमारी मुल्क की इतनी बुरी साख मुतासर हो रही है कि अब हम आने वाले सालों में और तबाह हो जाएगा। इवन कि अमेरिकी जो लीडिंग जो आईटी के थिंक टैंक का बंदा था वो इधर आके कह के गया, भाई ये वक्ती पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए तुम लोग जो अपने इंटरनेट के साथ कर रहे हो ये दूर रस्त में तबाह कौन है पाकिस्तान के लिए। तो लेकिन कोई सोच नहीं रहा। और अगर कोई कहे कि नहीं ये इसके पीछे सब कुछ जो हो रहा है इंटरनेट के साथ, ये स्पीड अभी तबाह हुई हुई है, ये जो वीपीएन सब कुछ इसके पीछे फौज की ख्वाहिश नहीं है क्योंकि फौज के ऊपर तनकीद होती है, तो कौन जी बात मानेगा? सबको पता है पीछे ये हफीजुर रहमान नाम का जो जर्नैल ला के छोड़ा हुआ पीटीए में, इसकी क्या औकात है हम नहीं जानते ये क्या है। हम जानते हैं कितना ये है, तो क्यों ये क्या इसकी आईटी एक्सपर्टीज है कि ये एक पीटीए का चेयरमैन बन के बैठ गया? टेलीकॉम की क्या एक्सपर्टीज है? कोई बिजनेस प्रोफेशनल हमने ला के क्यों नहीं यहाँ पे बिठाया जो डेवलप करता है इस अदारे को, जो पाकिस्तान में आईटी और दीगर चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करता, मौके पैदा करता। पूरी की पूरी यूथ हमने स्टेक पे लगा दी है। आज पाकिस्तानी मईशत में हर माह 20 लाख बंदा वर्क फोर्स में ऐड हो रहा है, लेकिन उसके पास जॉब ही नहीं है क्योंकि हमारी ना एक्सपोर्ट्स बढ़ रही है, ना इंडस्ट्री चल रही है कि नई जॉब्स पैदा हों, ना हमारा जीडीपी ग्रोथ बढ़ रहा है, ना मईशत का साइज बढ़ रहा है।
تو وہ بیچارے اسی قسم کے ایوینیوز ڈھونڈتے تھے کہ آن لائن فری لانس کام کریں گے، کچھ اپنا چکر چلا لیتے تھے. آج سب بند ہے، سب تباہ ہو رہے ہیں. کہ جی معیشت تباہ ہو جائے، آئی ٹی انڈسٹری تباہ ہو جائے، فوج کے اوپر کوئی تنقید نہ کر سکے، بس یہ چاہیے. تو یہ کیا ہے؟ پھر آپ آ جائیے اب پی ٹی آئی کی طرف. تو اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ مذاکرات شروع ہوئے ہیں بیک ڈور، اور 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں. ایک ملاقات 1-on-1 ہوئی تھی حکومتی شخصیت، اور جو دوسری طرف سے تھے ذرائع بتاتے ہیں کہ وہ شاید علی مین گنڈا پور تھے پی ٹی آئی سے. دوسری ملاقات میں 2 لوگ پی ٹی آئی کے تھے اور ایک وہی حکومتی شخصیت تھی. اور دوسری شخصیت بتائے جا رہے ہیں کہ وہ چیئرمین پی ٹی آئی جو بھی ہیں بیرسٹر گوہر صاحب وہ تھے. اور اسی لیے ان دونوں کی گزشتہ 2 دنوں میں عمران خان صاحب سے طویل ملاقاتیں اڈیالہ جیل میں کروائی گئیں. چھٹی والے روز بھی ان کی ملاقات کروائی گئی، اور عمران خان صاحب کو لا کے یہ ملاقات اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں کروائی گئی تاکہ سکون سے کمفرٹیبلی بیٹھ کے ڈیٹیل میں باتیں کر سکیں. اور عمران خان صاحب کو پوری طرح علم ہے کہ یہ بات چیت جاری ہے. ان کو یہ بھی پتہ ہے حکومت کی طرف سے کون رابطے میں ہے. اور پی ٹی آئی کے اندر ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ خواہش پائی جاتی ہے کہ ان مذاکرات میں محسن نقوی صاحب بھی، جو ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں، وفاقی وزیر داخلہ ہیں، وہ بھی شریک ہوں، کیونکہ ان کے بارے میں یہ ہے کہ وہ آرمی چیف کے بھی قریب ہیں اور حکومت میں تو ہیں ہی وفاقی وزیر داخلہ. تو ظاہر بات ہے کابینہ کا بھی حصہ ہیں، حکومت کو بھی لے کے چل سکتے ہیں. تو وہ دونوں طرف کے مشترکہ نمائندے کے طور پہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کر سکتے ہیں. اور پھر اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ ابھی جو بات چیت ہوئی ہے بیک ڈور، یہ باقاعدہ مذاکرات نہیں ہیں. پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی شرائط رکھ دی ہیں. حکومت بھی اب اپنے آپشنز دیکھ رہی ہے، اور اگر یہ بیک ڈور چینلز اگر باقاعدہ مذاکرات میں تبدیل ہوئے اور اس کی صورت میں یہ دھرنا اور لانگ مارچ بھی مؤخر ہوا، تو اس کے لیے ذرائع بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے مذاکرات کی پھر جو کمیٹی بنانی ہوگی اور باقاعدہ جو مذاکرات شروع کرنے ہوں گے، اور وہ کن گراؤنڈز پر ہوں گے، وہ پھر عمران خان صاحب سے اس کی منظوری درکار ہوگی. جبکہ جو حکومتی ذریعہ ہے، جو حکومتی شخصیت ہے، انہوں نے بہت کلیئر بتایا ہوا ہے کہ شہباز شریف صاحب تو فارمیلٹی کے طور پہ اپروول دیں گے، اصل اپروول اسٹیبلشمنٹ کی چاہیے ہوگی. اور اسٹیبلشمنٹ کی قیادت نے اگر مذاکرات کی باقاعدہ منظوری دے دی تو پھر اس صورت میں جسے کہتے ہیں نا پراپر مذاکرات شروع ہوں گے، جو کہ شاید پبلک بھی ہوں کہ یہ ڈیلیگیشن پی ٹی آئی کا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی لاسٹک کی شلواریں پہنائی ہوئی حکومت کا ڈیلیگیشن ہے، اور یہ ان خطوط پر اب مذاکرات ہو رہے ہیں. تو یہ ایک چیز ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان مذاکرات کا کیا ہے. ابھی تک تو جو عمران خان صاحب کے مطالبات ہیں، اور جو علی مین گنڈا پور نے جو پبلک میں بھی کہا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے بغیر مذاکرات شروع نہیں ہو سکتے، اور عمران خان صاحب نے مطالبہ رکھا ہوا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم واپس لیں اور ہمارا مینڈیٹ واپس کریں اور ہمارے سیاسی رہنماؤں کو رہا کریں. تو ظاہر بات ہے اس کا تو مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، جو حکومتی ذریعے کا کہنا تھا، اس نے کہا یار پھر اس کا مطلب ہے عمران خان جی کہہ رہے ہیں کہ آپ اقتدار ہمارے حوالے کریں اور خود آپ عمران خان پاور میں آ جائیں، جیل سے نکل آئیں، اور 26ویں آئینی ترمیم کر کے ہم اصل سپریم کورٹ واپس بحال کر دیں جو ہم نے اتنی مشکل سے ختم کی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو بڑا ایک بہتر رانا ثناء اللہ صاحب نے اس دن چینل 24 پر ثنا بچہ صاحبہ کے شو میں کہا کہ عمران خان کا جو مطالبہ ہے نا کہ مینڈیٹ واپس کرو، تو وہ ان ادر ورڈ کہہ رہا ہے کہ مجھے اڈیالہ سے نکالو اور خود اڈیالہ میں جیل میں چلے جاؤ. تو یہ تو نہیں ہو سکتا. تو ظاہری بات ہے اس طرح کے تو نہیں ہوں گے. 24 نومبر سے پہلے سب کچھ تو نہیں ریورس ہو سکتا. اس کے اوپر تو پھر ایک لمبے ڈائلاگ ہوں گے، اور اگر عمران خان ہی باہر آ جاتے ہیں تو پھر تو یہ ڈائلاگ بھی بے معنی ہو جائیں گے. تو اب دیکھیں یہ کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال 2 ملاقاتیں
حکومتی شخصیت اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے درمیان ہوئی ہیں ابھی، لیکن ڈائلاگ پراپر نہیں شروع ہوا. اس کے لیے ابھی دونوں سائڈز کو اپنی اپنی قیادت کی منظوری چاہیے ہے. پی ٹی آئی کو عمران خان صاحب کی اور حکومتی شخصیت کو اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کی. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.